इस वक्त जो होता है, आप देखेंगे कि पाकिस्तान थोड़ा सा एक खौफ में रहता है कि कोई ऐसी कार्रवाई ना हो। तो ये जो ड्रोन्स अभी हमने देखे हैं, ये बहुत छोटे ड्रोन्स हैं, ये लाइट ऑन करके आते हैं, ये बहुत हाइट पे नहीं जाते हैं और ये बहुत ही कम देखे गए हैं। जैसे 10 के आसपास तकरीबन 6 से 7 देखे गए थे, 11 और 12 तारीख को 2 से 3 देखे गए हैं। तो ये जो ड्रोन थे, ये मैं समझता हूं कि डिफेंसिव ड्रोन थे, जो कि ये ऊपर आके देखना चाहते कि हमारे अगेंस्ट कोई कार्रवाई तो नहीं हो रही है। मैं ये मना नहीं कर रहा हूं, हो सकता है कि वो ये भी देखना चाहें कि कोई कहीं गैप तो नहीं है, इंडियन आर्मी में कोई ढिलाई तो नहीं है, कोई गैप हो जहां से वो टेररिस्ट वहां से भेज सके। तो मेरे ख्याल से उनको उसका नेगेटिव जवाब ही मिला होगा, उन्होंने देखा होगा कि आज की तारीख पे कोई ऐसी जगह नहीं है, कोई ऐसे गैप्स नहीं जहां से वो भेज सकें। लेकिन ये जरूर है, आज जो हमारी डीजीएमओ स्टॉक हुई है, उस स्टॉक में इसके बारे में जिक्र किया गया है और उनको बताया गया है कि ये हमें मंजूर नहीं है और कृपया करके इस पे लगाम लगाइए, ये उनको ये बता दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाब न्यूज़ देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों, छोटे बड़े बहन भाइयों बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है भारतीय आर्मी चीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। गुज़श्ता रोज मंगल के दिन इंडियन आर्मी चीफ उपेंद्र द्विवेदी ने एक पौने 2 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इतनी तवील तर प्रेस कॉन्फ्रेंस टोटली पाकिस्तान के मौजू पे हुई है, ऑपरेशन संदूर पे और ऑपरेशन बनियानुल मरसूस पे। खुद तो गुफ्तगू शायद उन्होंने इतनी ज्यादा नहीं की, लेकिन जो सवालात वहां पे हुए, उनके जो सवालात के जवाबात उन्होंने दिए, वो सारे सवालात जो थे वो पाक भारत जो झड़पें हुई थी गुज़श्ता साल मई के पहले अशरे में, उस पर गुफ्तगू होती रही और देखा ये गया, महसूस ये वहाँ पे किया, जो वहाँ पे साफी मौजूद थे, एक दो से हमारी बात भी हुई कि भारतीय आर्मी चीफ जो है वो अपनी सफाइयाँ पेश करते रहे और ये बताते रहे कि हमारी इस जंग में बर्तरी रही। बर्तरी कैसे रही ये कोई उन्होंने जवाब नहीं दिया, लेकिन पाकिस्तान को खामोश करा दिया। अब पाकिस्तान की तरफ से अमन है, अब पाकिस्तान की तरफ से कोई दरअंदाजी नहीं हो रही। अब एक ड्रोन अंदाजी, एक नया लफ्ज उन्होंने, एक नया जुमला कल बोला, ड्रोन अंदाजी। ये ड्रोन अंदाजी कैसी हुई, इस पर भी उन्होंने बात की और शायद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद उनका यही ड्रोन अंदाजी था, क्योंकि खुद उन्होंने ये खबर दी, हालांकि किसी मीडिया ने ये खबर अखबारात में नहीं आई, चैनल पे नहीं चली। खुद आर्मी चीफ ने खबर दी कि 11 और 12 जनवरी को पाकिस्तान की तरफ से ड्रोन अंदाजी हुई। ये ड्रोन अंदाजी कैसे हुई, कितने ड्रोन थे, किस लिए थे, ये भी सवाल हुआ, इसका भी उन्होंने जवाब दिया। ये क्या जवाब दिया ये भी आपको बताएंगे और पूरी जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी इसका लुब्बे लबाब क्या था, ये मकसद है आज के भी ला करने का। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर हो सके तो ये वीडियो ये भी लाइक करके आगे दोस्तों को शेयर भी कर। ऑपरेशन संदूर बदस्तूर जारी है और आइंदा किसी भी कार्रवाई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ऑपरेशन संदूर वाज़े सियासी हदायत और मुकम्मल आज़ादी के तहत अमल या रद्द अमल की इजाज़त के साथ तीनों अफवाज के बेहतरीन इश्तिराक की मिसाल है। मैं इस ऑपरेशन के लिए कौमी सतह पर तमाम शराकतदारों के फाल किरदार का एतराफ़ करता हूँ। गुज़श्ता बरस 10 मई के बाद मगरबी सरहद और जम्मू और कश्मीर में सूरत हाल हसास जरूर है मगर काबू में है। गुज़श्ता बरस 31 मुसल्लह अफराद को हलाक किया गया, जिनमें से 65% का ताल्लुक पाकिस्तान से था और उनमें पहलगाम हमले के 3 मुलज़म भी शामिल थे। कश्मीर में मकामी शिद्दत पसंदों की तादाद बहुत कम है और नई भर्तियां तकरीबन खत्म हो चुकी हैं। 8 दहशतगर्द कैंप अभी भी मुतहर्रिक हैं, जिनमें से 2 इंटरनेशनल बाउंड्री के मुखालिफ सिमत, जबकि बाकी LC की मुखालिफ सिमत पर वाक़ हैं। हम इन पर नजर रखे हुए हैं और अगर दोबारा कोई ऐसी हरकत हुई तो हमारा जवाब
वही होगा जो इससे पहले था। हम हर वक्त तैयार हैं। ऑपरेशन संदूर के बाद दहशत गर्दों की सरगर्मियों में नुमायां कमी आई है। इसका ये मतलब नहीं है कि हमने जम्मू और कश्मीर में अपनी मौजूदगी को कम कर दिया है या वहाँ से कोई फौजी वापस बुला लिए हैं, बल्कि हमने इतना ही दबाव बरकरार रखा हुआ है। हमारी मालूमात के मुताबिक मगरबी जानब के कैंपों में 8 कैंप अभी भी वहाँ फाल हैं। ऐसा लगता है कि तकरीबन 100 से 150 लोग अभी भी वहाँ मौजूद हैं। पाकिस्तान इन लोगों की हमायत कर रहा है जो बुनियाद परस्ती को फरोग देते हैं और लोगों को यहाँ आने की तरगीब देते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर हम मुकम्मल तौर पर अलर्ट हैं क्योंकि ऑपरेशन संदूर अभी जारी है। पाकिस्तान को बता दिया है कि मुल्क में मुबैना ड्रोन दखल अंदाजी नाकाबिले कबूल है। इंडियन फौजियों ने मुबैना तौर पर 11 से 12 जनवरी के दरमियान इंडियन रियासत राजस्थान के ज़िला जैसलमेर और इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में सरहद के साथ पाकिस्तान से मुश्तबा ड्रोन की नकलो हरकत देखी है। मेरे ख्याल में ये दिफाई मकासद के लिए इस्तेमाल होने वाले ड्रोन थे जो ये देखने की कोशिश कर रहे थे कि आया इनके खिलाफ कोई कार्रवाई तो नहीं हो रही। ये ड्रोन 2 से 4 हो सकते हैं या 5 से 7 भी, शायद इस वजह से कि वो हमारी दिफाई जो कुव्वत है उसको देखना चाहते थे या हमारी तैयारी देखना चाहते थे। उन्होंने देख लिया होगा कि हम मुकम्मल तैयार हैं, लेकिन हम ये पाकिस्तान को कहना चाहते हैं कि ऐसी कार्रवाइयाँ रोक दें, ये ड्रोन अंदाजी बंद करें। ये कहना था आर्मी चीफ का, और शायद ये 2-4 ड्रोन उन्होंने राजस्थान के इलाके में या मकबूजा कश्मीर के इलाके में कहीं देखे हों। शायद इस वजह से उन्हें इतनी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस पड़ी कि ये ड्रोन अंदाजी हो रही है पाकिस्तान की जानब से। और जो उन्होंने वहाँ पे जो मोदी मीडिया वहाँ पे बैठा हुआ था, जिस तरीके से उन्होंने मुतमिन किया उन्हें कि हमने ये जो मई में हमले किए थे पाकिस्तान पे, उस पर दहशत गर्दों के जो ठिकाने थे उन्हें निशाना बनाया था। हालांकि दुनिया जानती है कि जो ये बहावलपुर में, मरीदके में, शकरगढ़ में और कश्मीर में जो हमले हुए थे वो मसाजिद पर और बच्चों के मदारस पे हुए थे, और उसमें बच्चे और नमाजी शहीद हुए थे और कुछ खवातीन भी उसमें शामिल थीं। ये तमाम शहरी थे और एक ही ख़ानदान के, जिस जगह वो हमले हुए वो एक ही ख़ानदान के लोग थे, और एक लड़की और लड़का शहीद हुए थे। शायद वो पिकनिक के सिलसिले में या किस मामले में वो बाग में बैठे हुए थे। ऐसे लोगों को उन्होंने निशाना बनाया था और शहीद किया था, और भारतीय मीडिया को ये बावर कराने की कोशिश की जा रही है ये 6-7 माह से कि हमने दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया और भरपूर जवाब दिया। हालांकि दुनिया जानती है कि किस तरीके से उन्होंने शहरी इलाकों को, गैर मुसल्लह लोगों को, शरीफ शहरियों को, नमाजियों को और तलबा और फैमिलीज़ को निशाना बनाया था, उसमें जो लोग शहीद हो गए थे। और बिला जवाज ड्रोन भेजने शुरू किए, वहाँ से मिसाइल फेंकने शुरू कर दिए। बाद अज़ां हमारे जो एयर बेसेस हैं उनको निशाना बनाया, और बाद अज़ां उसे इन्होंने नाम दिया था ऑपरेशन संदूर का। जब ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की शक्ल में वापस जवाबी कार्रवाई हुई तो पूरी दुनिया ने देखा कि यह क्या कार्रवाई हुई। इस पर चूँकि बहुत कुछ कहा जा चुका है, बहुत कुछ लिखा जा चुका है, और भारत तो मुसलसल 6-7 माह से इसी मौजू पर बात कर रहा है। भारत का मीडिया आप देख लें, चाहे वो डिजिटल मीडिया हो चाहे उनका प्रिंट मीडिया हो, इसी मौजू पर बात कर रहा हो। पाकिस्तानी मीडिया या हम लोग जो वी लागर हैं, हम तो इस वाक़े को ऐसे समझते हैं जैसे रात गई बात गई।
بھائی تم نے شرارت کی تھی تمہیں تھپڑ پڑ گئے. جیسے اسکول میں کوئی بچہ شرارت کرتا ہے اس کو کان پکڑے جاتے ہیں یا اس کا مولا پاک سے اس کی چھتر پریڈ ہو جاتی ہے, بات ختم ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے بھارت نے ایک شرارت کی تھی اور اس کو تھپڑ پڑ گئے, اور ان تھپڑوں کی زیادہ جو تشہیر ہے پوری دنیا میں وہ پاکستان نے نہیں کی, پاکستانی میڈیا نہیں کی. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کرنی چاہیے تھی. پاکستانی میڈیا کو بتانا چاہیے تھا دنیا کو چیخ چیخ کر کہ یہ جو اپنے آپ کو بڑے سورما سمجھتے ہیں, اپنے آپ کو پاکستان سے 10 گنا بڑی اپنی قوت اور 5ویں دنیا کی بڑی معاشی قوت سمجھتے ہیں, ان کے ساتھ ایک کمزور معاشی لحاظ سے جو کمزور ملک ہے اس نے کیا اس کا اشر کیا, کس طریقے سے اس کی توتی بند کی, بولتی بند کی. اسے ہمیں چاہیے تھا کہ یہ پوری دنیا میں ڈنڈورا پیٹتے, پروگرام کرتے, اس پہ ویلاگز کرتے, ڈیجیٹل میڈیا پہ کالم لکھتے, ایڈیشن بناتے, مضامین لکھتے. لیکن ہم نے اتنا سیریس نہیں لیا اس معاملے کو. میں نے جیسے کہا کہ ہم نے ایسے ہی سمجھا جیسے رات گئی بات گئی. بھارت نے شرارت کی, اس کو چپیڑیں پڑ گئی. لیکن اس کی پبلسٹی پوری دنیا میں, دنیا کا سب سے جو طاقتور ملک ہے, جو اس کا سب سے مضبوط صدر ہے, جس کے اعصاب مضبوط ہیں, جس کی بات دنیا سنتی ہے, وہ ان عملوں کی تشہیر کر رہا ہے, وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ. ڈونلڈ ٹرمپ اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں, 1 دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 10 دفعہ نہیں, 20 دفعہ گزشتہ روز بھی انہوں نے اس کا حوالہ دیا, اور سبکی ہو رہی ہے بھارت کی پوری دنیا میں. کون کر رہا ہے؟ صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ. اور بھارتی میڈیا اس پہ چیخ چلا رہا ہے. سب سے پہلے تو بھارتی سرکار نے, یہ جو مودی سرکار ہے, اس نے مٹی پاؤ اس پہ پروگرام کرنے کی کوشش کی کہ شاید یہ بات دب جائے گی کہ ٹھیک ہے 2 ملکوں کی پڑوسیوں کی جنگ ہوگی, لڑائی ہوگی, بات ختم ہوگی, اور یہ پاکستان کی درخواست پہ ہم نے یہ سیز فائر کر دیا. جیسا کہ انہوں نے ویسے جب 10 مئی کو انہوں نے پیغام بھیج دیا تھا کہ ہم مزید کوئی لڑائی کرنا نہیں چاہتے. جب انہوں نے دیکھا نا آگے سے تھپڑ پڑنے شروع ہو گئے تو ان کا یہ پیغام آ گیا تھا. لیکن پاکستان نے پھر ان کو بتایا تھا کہ یہ جنگ شروع آپ نے کی تھی, اسے ختم ہم کریں گے. لیکن بعد ازاں جب ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا کہ میں نے سیز فائر کروا دیا ہے, تو یہ خبر جو پاکستان نے حملے کیے تھے انڈیا پہ, یا جو ان کا سیٹلائٹ سسٹم جام کیا تھا, اس سے بھی بڑی خبر تھی انڈینز کے لیے کہ یہ جنگ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بند کروائی ہے. اور انہوں نے 1 بار نہیں, 2 بار نہیں, جیسا میں نے بتایا درجنوں بار یہ بات کہہ چکے ہیں کہ یہ ملینز لوگوں کو موت کے منہ سے جانے سے میں نے بچایا ہے, یہ جنگ میں نے رکوائی ہے. اور بعد میں انہوں نے ثبوت بھی دیے اس کے. خود بھارتی جو سرکار ہے اس پہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے. مودی کے منہ سے آج تک ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ایک لفظ نہیں نکلا, اور مسلسل انکار کرتے رہے کہ یہ جنگ بندی جو ہوئی ہے یہ 2 ملکوں کا معاملہ تھا, یہ ہمارا آپس کا معاملہ تھا, ہم آپس میں لڑ پڑے تھے, جھگڑ پڑے تھے, اور یہ معاملہ بعد ازاں اسے ہم نے خود ہی روکا ہے. نکل ڈونلڈ ٹرمپ کہاں روکنے والے تھے. یہ جو اب افتاد آ گری ہے یہ بھارت پہ, پاکستان کے حوالے سے, امریکہ کے حوالے سے, چین کے حوالے سے, تو بھارت اور چین کا آپ کو پتہ یہ کیسے تعلقات ہیں. مئی کی جھڑپوں کے بعد بھارت کی پوری دنیا میں پوزیشن کچھ ایسے ہے جیسے ایک عام سا ایک ملک ہوتا ہے, چھوٹی سی کوئی کمزور ریاست ہوتی ہے جس کی پوری دنیا میں سفارتکاری, پوری دنیا میں بات کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. دنیا تو بڑی دور کی بات ہے, خود اس کے اپنے پڑوسی ملک اس سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اب انڈر 19 ورلڈ کپ ہونے جا رہا ہے, بنگلہ دیش نے اعلان کر دیا کہ میں نے ٹیم نہیں بھیجنی. اب ٹل لگا لیا ہے بھارت نے پورا زور, حالانکہ بنگلہ دیش اس کے مقابلے میں کوئی اتنا بڑا ملک نہیں ہے. اسی طریقے سے نیپال, سری لنکا, مالدیپ, جو چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں وہ بھی اب بھارت کو آنکھیں دکھا رہے ہیں. اور اس مئی کے حملوں کے بعد پاکستان کا جو دفاعی لحاظ سے یا عسکری لحاظ سے جو گراف ہے پاکستان کا, وہ کہاں گیا یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے. اور جن جنگی ہتھیاروں کا استعمال ہوا تھا مئی کی جھڑپوں میں,
ان کی ڈیمانڈ پوری دنیا سے کیسے آ رہی ہے. گزشتہ روز بھی میں اس حوالے سے ایک ویلاگ کر رہا تھا کہ بنگلہ دیش، سوڈان، انڈونیشیا، مالدیپ، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بہت سے ممالک کی جانب سے یہ ڈیمانڈز آ رہی ہیں کہ JF-17 تھنڈر جو ہے اور جو دیگر دفاعی آلات ہیں ان کی ہمیں ضرورت ہے. اور اب یہ جو تازہ واقعہ ہوا وینزویلا والا، جس طریقے سے وینزویلا کے صدر اور ان کی اہلیہ کو رات کے اندھیرے میں کڈنیپ کیا گیا، اغوا کر کے امریکہ میں لا کر ان پہ کیس چلایا گیا ہے، اس سے پوری دنیا کو ایک پیغام ملا ہے کہ اب وہی بچے گی، وہی ریاست بچے گی، وہی ملک بچے گا جو دفاعی لحاظ سے مضبوط ہوگا. خاص طور پر اس حوالے سے مسلمان ممالک جو پاکستان کے ساتھ ایک دوستی کے ایک برادرانہ مراسم ہیں، جن میں اسلامی ملک میں سمجھتا ہوں زیادہ ہیں، دیگر ممالک نے بھی رابطہ کیا ہے لیکن زیادہ تعداد اسلامی ممالک کی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ 10 سے 12 ارب ڈالر کے معاہدے ہونے جا رہے ہیں. بہرحال یہ ایک الگ موضوع ہے. بات ہو رہی تھی بھارتی آرمی چیف اپیندر دویدی نے جو پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپریشن سندور ابھی جاری ہے. وہاں پہ درجنوں صحافی بیٹھے ہوئے تھے. کسی نے یہ سوال ان سے نہیں پوچھا کہ یہ جو آپریشن سندور جاری ہے، اس آپریشن کے دوران ہو کیا رہا ہے. بھائی خاموشی تو آپ پہ ایسے طاری ہے مئی کی جھڑپوں کے بعد، آپ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں کسی کو. جن رافیل طیاروں پہ آپ کو بھروسہ تھا وہ مار گرائے گئے ہیں. پوری دنیا اس کی شواہد پیش کر رہی ہے. سیٹلائٹ سسٹم جو ہے امریکہ کے پاس، چین کے پاس اور یورپ کے پاس، انہوں نے آپ کو فوٹیج دکھا دی ہیں. اس طریقے سے جو روسی دفاعی نظام تھا S-400 پہ، جسے آپ کو بڑا مان تھا، وہ آپ کا جام ہو گیا. آپ کا سیٹلائٹ سسٹم، آپ دنیا سے کٹے رہے. بھارتی جو دفاعی تجزیہ کار ہیں ان کے مطابق 48 گھنٹے تک بھارت کا پوری دنیا سے رابطہ منقطع تھا. ان حالات میں آپ جی رہے تھے اور آج بھی جی رہے ہیں. 6-7 ماہ ہو گئے اور آپ یہ دھوکہ دے رہے ہیں اپنی عوام کو، اپنی میڈیا کو کہ آپریشن سندور ابھی جاری ہے. اور اتنی لمبی پریس کانفرنس کرنے کا مقصد آپ کا یہ تھا کہ یہ ڈرون اندازی روکی جائے، اور خود ہی آپ اس میں کہتے ہیں شاید انہوں نے دفاعی لحاظ سے ہمارا دفاع دیکھنے کے لیے کہ ہمارا دفاع کتنا مضبوط ہے، انہوں نے دیکھ لیا ہوگا ہمارا دفاع کتنا مضبوط ہے، اس لیے وہ ڈرون واپس چلے گئے. خود ہی کہتے ہیں یہ 2 یا 4 ڈرون تھے یا 5 یا 7 ڈرون تھے. آپ کو خود بھی کنفرم نہیں ہے. اب بات آپ کے پاس کوئی ہوتی نہیں. اب در اندازی سے بات ڈرون اندازی تک پہنچی ہے اور آپریشن سندور جاری ہے. یہ آپ لولی پاپ اپنے عوام کو، اپنی قوم کو آپ دے دیتے ہیں، اور میڈیا جو آپ کا گودی میڈیا وہ اس سے خوش ہو جاتا ہے. رہا معاملہ پاکستان کی جانب سے کسی اٹیک کرنے کا، تو یہ پاکستان نے بارہا کہا ہے کہ ہم پہل نہیں کریں گے، ہمیں آپ سے کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے کوئی فالس فلیگ یہ پہلگام جیسا یا بالا کوٹ جیسا پھر دوبارہ کیا تو آپ کو دوبارہ وہی جواب ملے گا جو مئی 2025 میں ملا تھا. اور یہ جو بار بار آپ کو پریس کانفرنسنگ کر کے یہ اپنی قوم کو بتانا پڑتا ہے کہ ہم لوگوں کی لات اوپر رہی، ہم لوگوں نے بڑی کامیابی سے اپنا دفاع کیا، بڑی کامیابی سے پاکستان میں موجود دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، یہ آپ کہتے رہیں. پاکستان نے تو اس کا جواب دینا بھی مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ آپ کے اندر ایک آگ لگی ہوئی ہے، آپ کے اندر ایک بڑھاس ہے، آپ اس کو نکالتے رہیں، قوم کو مطمئن کرتے رہیں، اور قوم آپ کی باتوں سے مطمئن بھی ہو جاتی رہے. اس میں پاکستان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. آج آپ نے 2.25 گھنٹے کی پریس کانفرنس کی ہے، آئندہ جب چاہیں آپ 3.25 گھنٹے کی بھی کر سکتے ہیں، 4.25 گھنٹے کی بھی کر سکتے ہیں. آپریشن سندور آپ کا جاری ہے، آپ جاری رکھیں، لیکن پاکستان کی طرف سے میلی آنکھ اٹھا کر آپ نے دیکھا تو آپ کا اشر وہی ہوگا جو مئی میں ہوا تھا.